کبھی بہت پہلے بلند پہاڑوں، گہرے سمندروں، گرم صحراؤں اور گھنے جنگلوں میں وہ مخلوق رہتی تھی جو زمین کو خوبصورتی سے بھر دیتی تھی۔ کوئی آسمان کا مسافر تھا، کوئی پانی کا تیرنے والا اور کوئی چٹانوں کا بادشاہ، مگر آج ان کی آوازیں مدھم ہوتی جا رہی ہے۔ اونچے آسمانوں میں لمبی چونچ والا گدھ لانگ بیلڈ ولچر اڑا کرتا تھا، تیز چونچ کی باعث خوف اور صفائی کے باعث قدرت کا پسندیدہ۔ جب کوئی جانور مر جاتا، یہ گدھ ولچر زمین کو صاف رکھتی اور بیماریوں کو پھیلنے سے روکتی، مگر مویشیوں کی دوائیں ان کے کھانے میں زہر بن گئی۔ اب ایک جنڈ گرا، پھر دوسرا، آج آسمان سناٹے میں ڈوبا ہے اور گدھ کی خاموشی ایک وارننگ ہے۔ شہری شور سے دور، لہروں کے نیچے، تیز سمندری کچھوا گرین سی ٹرٹل تیرتا ہے۔ لاکھوں سالوں سے ڈائنوساروں، طوفانوں اور زمین کی تبدیلیوں سے بچتا آیا ہے۔ ہر سال چاندنی رات میں ریتیلی ساحلوں پر آ کر انڈے دیتا ہے، لیکن آج جال اسے قید کرتے ہیں، پلاسٹک اسے گھونٹ دیتا ہے اور ساحل محفوظ نہیں رہے۔ یہ سفر جاری ہے، مگر ہر لہر کے ساتھ تعداد کم ہو رہی ہے۔ برف سے ڈھکے چوٹیوں پر چٹانوں کے بیچ ایک سایہ حرکت کرتا ہے۔ چیتا، برفیلی، سنو لیوپارڈ، خاموش، خوبصورت اور تقریباً نظر نہ آنے والا۔ دیہاتوں کے لوگ احترام سے اسے کہتے ہیں پہاڑوں کا بھوت، مگر اس کا شکار کم ہو رہا ہے اور شکاری اس کی کھال چاہتے ہیں۔ ہر سردی کے ساتھ یہ بھوت کچھ اور مدھم ہو جاتے ہیں۔ وسطی ایشیا کے پہاڑوں پر ایک جاندار اپنے مڑے ہوئے سینگوں کے ساتھ گھومتا ہے۔ مارکو پولو بھیڑ، مارکو پولو شیپ چٹانوں پر ایسے چڑھتا ہے جیسے برف پر کوئی رکاس، مگر شکاری اس کے لمبے سینگوں کے پیچھے اور جنگلات کے کم ہونے سے اس کی چراغیں سکڑ رہی ہیں۔ بادشاہ ابھی بھی کھڑا ہے، مگر اس کی بادشاہ کم ہوتی جا رہی ہے۔ جہاں دریا یورپ اور ایشیا میں بہتے ہیں، وہاں ایک شوخ مخلوق راج کرتی تھی۔ یورپین اوٹر، کیچڑ پر پھسلنا، مچھلیاں پکڑنا اور پانی میں کہکمے لگانا اس کی زندگی تھی، مگر گندے پانی نے اس کا شکار چھین لیا اور دخت کٹ گئے۔ دریا کناروں کی ہنسی خاموشی میں بدل گئی۔ بلوچستان کے گھنے جنگلوں میں پتوں کے بیچ ایک ننھا جاندار رہتا تھا۔ بلوچستان فارسٹ ڈارماؤس چھوٹا، نرم اور شرمیلا، لیکن بیج پھیلا کر جنگل کا توازن قائم رکھتا تھا، مگر اس کا گھر کٹ رہا ہے، جل رہا ہے۔ اتنے چھوٹے جاندار کے لیے ہر گرا ہوا درخت ایک کھوئی ہوئی دنیا ہے۔ سندھ کے عظیم دریا کے پانی میں ایک نایاب مخلوق تیرتی ہے، انڈس ریور ڈولفن، نابینا مگر آواز کے ذریعے راستہ ڈھونڈنے والی، مگر بند باندھنے، گندگی اور جالوں نے اس کا راستہ روک دیا ہے۔ کبھی بے شمار تھے، مگر آج چند ہی دل اس بھورے دریا کے نیچے دھڑکتے ہیں۔ ایشیا کے جنگلات میں ایک طاقتور مگر شرمیلا جانور چلتا ہے، ایشیائی کالا ریچھ، ایشین بلیک بیئر، جس کے سینے پر چاند جیسا نشان ہوتا ہے، مگر شکاری اس کے پنجوں اور بائل کے پیچھے، اور جنگلات آگ اور کلہاڑی کے نیچے ختم ہو رہے ہیں۔ ریچھ ابھی بھی گھومتا ہے، مگر ہر سال کم بچے اپنی ماؤں کے ساتھ چلنا سیکھ پاتے ہیں۔ سندھ کی اونچی چٹانوں پر چھلانے لگاتا ہے سندھ آئبیکس مارخور، سندھ آئبیکس مارخور، اس کے پیچدار سینگ صدیوں کی کہانیاں جیسے، اور اس کے پاؤں ناممکن چٹانوں پر بھی جم جاتے ہیں۔ کبھی شکار اور رہائش کی کمی سے مدویت کے قریب تھا، مگر لوگوں نے اسے بچایا، نگرانی کی موقع دیا۔ اب امید پہاڑوں میں لوٹ رہی ہے۔ کچھ مخلوقات ہمیشہ کے لیے جا چکی ہیں، کچھ آخری دھاگے پر لٹکی ہیں اور کچھ واپس آ رہی ہے، کیونکہ کسی نے پرواہ کی۔ ہر جانور ایک کہانی ہے، ایک وارننگ اور ایک امید۔ مدویت ہمیشہ کے لیے، خطرہ ایک موقع ہے، اور ہم مستقبل کی کہانی کار ہیں۔ ذرا سوچو، ایک دنیا جہاں دریا پھر ہنسے، پہاڑ گرجیں، سمندر زندگی سے روشن ہو اور آسمان پر پھر پرندے ہوں۔ یہ دنیا کوئی نہیں، یہ ہمارا انتخاب چاہتی ہے۔ جنگل بچاؤ، کہانی بچاؤ، مستقبل بچاؤ۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔